دل کو سکون دیا کرتا تھا، حال یہ وہی ہے جس حسین کے دعاؤں میں آتا ہے۔ میرے پروردگار اللہ نے امام معصوم کو علی اکبر عطا کیا، اور بس سنیے امام مظلوم جب علی اکبر کی صدا پہ پہنچے، آخری سلام علی اکبر نے پیش کیا، امام مظلوم بھوڑو سونے کا نہیں، انہوں نے حسین تیرا اکبر تو ادھر گرا ہے، امام مظلوم ادھر تو، حسین تیرا اکبر ادھر گرا ہے۔ کسی نے کہا حسین ادھر ہاں، تیرا اکبر ادھر ہے، کسی نے کہا اکبر مغرب میں گرا ہے، کسی نے کہا اکبر مشرق میں گرا ہے۔ حسین کے چلنے کی کیفیت سنو گی، حسین کے چلنے کی کیفیت یہ تھی کہ حسین کو ہنیوں کے بچوں رہے کے علی اکبر کی تلاش ہو، جب صحیح راستہ نہیں ملا تو حسین نے کہا اکبر اپنے بابا کو آواز دے، میرے لال حسین تجھ تک پہنچ سکے۔ علی اکبر گر رہا ہے، تم سے بچھڑ کر جینا نہیں ہے مجھ کو، بہت بھی نہیں ہے
Thank you.